فیصل آباد اسسٹنٹ کمشنرسٹی سید ایوب بخاری انسداد پولیو کی جاری مہم پر عمل درآمد کو چیک کرنے کے لیے ڈائیو ایکسپریس اسٹینڈ پہنچ گئے۔ ہمارے نمائندہ خصوصی پاکستان غلام دستگیر کی رپورٹ کے مطابق انہوں نے مختلف شہروں کو روانہ ہونے والی بسوں کے اندر جا کر والدین کے ہمراہ سفر کرنے والے بچوں کو قطرے پلانے کی تصدیق کی اور ان کی انگلیوں پر نشانہ چیک کرتے ہوئے واضح کیا کہ کوئی بس پولیو ٹیموں کی کلیئرنس کے بغیر روانہ نہیں ہونی چاہیے۔ انہوں نے بس اسٹینڈ میں مختلف پوائنٹس پر پولیو ٹیموں کی موجودگی، بچوں کو قطرے پلانے کے رپورٹ کا بھی جائزہ لیا اور والدین سے اپیل کی کہ وہ اپنے 5 سال تک کی عمر کے ہر بچے کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے ضرور پلوائیں، خواہ انہوں نے یہ قطرے پہلے جتنی بار بھی پی رکھے ہوں۔ انہوں نے کہا پولیو ٹیموں سے تعاون کریں تاکہ کسی جگہ پولیو وائرس کا احتمال نہ رہے۔ دریاسنا اسسٹنٹ کمشنر سٹی نے مختلف علاقوں کی گلی محلوں میں جا کر بھی انسداد پولیو مہم پر عمل درآمد اور دروازوں پر دستک دے کر والدین سے بچوں کو قطرے پلوانے اور